गले के पिछले हिस्से में बार बार बलगम का आना, बार बार गला साफ करना और बार बार साफ करने की ज़रूरत महसूस होना। बात करेंगे आज इसके इलाज की और ऐसे 3 वजूहात की जिसकी वजह से ये मसला होता है। गले के पिछले हिस्से में बलगम का आना, बार बार गला साफ करने की ज़रूरत महसूस करना। बात करेंगे इलाज की और ऐसे 3 वजूहात की जिसकी वजह से ये होता है। समझेंगे कि ऐसा क्यों होता है और आज इस वीडियो में मैं वो सब कुछ कवर करूंगा जिसके बाद आपको कभी भी ये प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए, जब आप एंटीबायोटिक्स लेते हैं और स्पेशली जब वायरल इन्फेक्शन के लिए लेते हैं तो वो इन्फेक्शन को ख़त्म करने के साथ साथ बहुत सी बीमारियों की वजह बन सकती है। एंटीबायोटिक्स जरासीमों को ख़त्म करने के साथ साथ आपके जिस्म में फ्रेंडली जरासीम को भी ख़त्म कर देता है और ये वजह बनता है आपके मुदाफ़ियती निज़ाम की कमज़ोरी का और आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है और इन फ्रेंडली जरासीम को ख़त्म करने की वजह से आपके बदन में फंगस की ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। ये फ्रेंडली बैक्टीरिया जो आपके जिस्म में फंगस के अटैक को रोकते थे और चूंकि अब ख़त्म हो गया है इसलिए अब ये फंगस पूरे बॉडी में फैल सकती है और इसके साथ साथ ये साइनस की वजह भी बन सकती है। साइनसिस ऐसी एक मेडिकल कंडीशन है जिसमें आपके नाक के अंदर सोजिश हो जाती है और ये सर दर्द, बहती हुई नाक या बंद नाक की वजह बन सकती है। तो आप एक छोटी सी वायरल इन्फेक्शन खत्म करने के साथ साथ अब एक बड़े मसले में फंस चुके हैं और अब आपको सहारा लेना पड़ेगा किसी स्ट्रॉन्ग मेडिसिन की जो आपके मुदाफ़ियती निज़ाम को और भी कमज़ोर करती है। तो हम एक एक करके आपको बताएंगे कि इस हैवी मेडिसिन के बगैर आप गले की इस इन्फेक्शन को कैसे ख़त्म करेंगे। नंबर 1 है GERD, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज, जिसमें मैदे और एसोफेगस के दरमियान जो वाल होती है वो बंद नहीं हो जाती, जिसकी वजह से मैदे की जो तेजाब है वो खुराक की नाली में बार बार आ जाता है। ये इरिटेशन करता है और सोजिश करता है जो गले में रेशे की वजह बनती है और बार बार गला साफ करने की जरूरत महसूस होती है। बहुत से लोग इस मसले का शिकार हैं और अक्सर उन्हें एंटी एसिड्स दी जाती हैं, यानी मैदे की तेजाबियत को खत्म करने वाली गोलियां दी जाती है। असल में ये मसला मैदे में कम तेजाब की वजह से होता है, यानी अगर एसिड्स मैदे में कम हो तो ये वाल ये बंद नहीं कर सकते और जो एसिड होती है वो आपकी खुराक की नाली में बार बार आ जाता है। इसके बारे में मैं आपको एक और वीडियो भी तफसील से बनाऊंगा। बीटेन हाइड्रोक्लोराइड कैप्सूल आप खाने से 3 या 4 घंटे पहले ले सकते हैं और साथ में ऐड कर ले एप्पल साइडर विनेगर। इससे ये होगा कि आपके मैदे का पीएच वो बैलेंस हो जाएगा जो आपके मैदे के एसिड को बराबर रखता है। आप एंडोस्कोपी जैसे महंगे इलाज की तरफ भी जा सकते हैं। तो इससे पहले कि आप इस तरह इलाज कर लें तो एसिड रिफ्लक्स को ठीक करने का यही एक इलाज है और बहुत से लोग इससे फायदा उठा रहे हैं। एसिड रिफ्लक्स का शिकार जितने भी मरीज है वो मैदे में एसिड और ब्लोटिंग का शिकायत करते हैं। दूसरी वजह पोस्ट नेटल ट्रैफिक की वजह हो सकती है और ये एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है जिसमें आपके नाक की कैविटी से इसके पिछले हिस्से से गले में बार बार रेशा टपकता है जो आपको खांसी करने पर बार बार मजबूर करती है। वायरल या बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन की वजह से भी ऐसा हो सकता है और ये उन बायोफेउन की वजह से हो सकता है जो हमारे फ्रेंडली बैक्टीरिया ने एंटीबायोटिक्स और फंगल से बचने के लिए बनाई होती है। बॉडी फ्रेंडली जरासीम कॉलोनीज बनाती है जो अपने इर्द गिर्द एक ढाल सी बना लेते हैं। ये ढाल एंटीबायोटिक्स से खत्म होने वाली यानी नुकसानात को बचाने के लिए इस्तेमाल की जाती है और अगर ये ऐसा ना करे तो आपके खाए जाने वाली एंटीबायोटिक्स इन फ्रेंडली जरासीमों में और असल जरासीमों में फर्क ना कर पाएगा और फिर वो सब जरासीमों को मार देगा। एक और वजह कैल्सिफिकेशन भी है। दांतों में टार्टर जमना और आर्टरीज में ब्लॉकेज की वजह से भी हो सकता है। इसको अगर आप एंटीबायोटिक्स से ट्रीट करेंगे तो ये मजीद बिगड़ जाती है। तो ये आपको फील होगा कि अगर आपने 1 हफ्ते पहले या 1 महीने पहले जो मेडिसिन एंटीबायोटिक ली है तो इससे ये मसला और भी बढ़ जाएगा और आपके हल्क में हमेशा रेशा टपकता रहेगा। रात में
رات کے وقت آپ سنورنگ کرتے ہیں، خراٹے لیتے ہیں، سانس اچھی طرح سے نہیں لے پاتے، اس کی وجہ یہ ہے کہ فنگل انفیکشن کی گروتھ اور بایوفیول کا ڈسٹرب ہونا، فرینڈلی بیکٹیریا یا فرینڈلی مائکروب کا ختم ہو جانا، یہ سب وجوہات شامل ہیں۔ دیکھیں یہ جو فرینڈلی جراثیم ہے یہ آپ کے اینٹی بایوٹکس کھانے کے بعد اپنے ارد گرد بایوفیلمز کو مزید سٹرونگ کر دیتے ہیں، اور یہ بایوفیلم سلیمی ہوتی، یہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور نتیجے میں بہت زیادہ ریشہ پیدا کرتا ہے۔ اگر آپ کا ریشہ یلوش ہے یا گرینش ہے تو یہ بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے ہو سکتا ہے، لیکن اگر وائرل انفیکشن ہے تو اس کیس میں آپ کا جو ریشہ ہے وہ سفید یا صاف رنگ کا ہوگا، اور جو ریشہ ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہوگا، لیکن یہ 100% ایکوریٹ نہیں ہے۔ کبھی کبھار آپ دونوں انفیکشنز کا ایک وقت میں شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ پوسٹ نیزل ڈریپ، اگر یہ پرابلم سیویئر نہیں ہو تو آپ نارمل سلائن سولوشن سے آپ گارگل لے سکتے ہیں، گارگل کر سکتے ہیں اور غرارہ کر سکتے ہیں۔ سالٹ واٹر سے آپ نیزل رینس کر سکتے ہیں، مطلب آپ اپنے ناک کو اندر سے اچھی طرح نارمل سلائن واٹر سے دھو سکتے ہیں۔ اس کے لیے مارکیٹ میں نیزل رینس کی جو بوتل آتی ہے جس میں ایک نتنے سے آپ پانی ڈالتے ہیں اور دوسرے سے وہ واپس آتا ہے۔ نیزل رینس کا طریقہ آپ کئی ویڈیوز میں سیکھ سکتے ہیں۔ سالٹ اینٹی مائکروبیل پراپرٹیز رکھتا ہے، نمک میں جراثیم مارنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے اور مائلڈ انفیکشن کو کیور کرنے کا بڑا آسان اور سستا ذریعہ ہے۔ یہ نمک والا پانی آپ اپنے گھر میں آسانی سے بنا سکتے ہیں، جس میں ½ ٹی اسپون، اس کو آپ 1 کپ پانی میں ڈال دیں اور اس نیم گرم پانی سے اپنے ناک کو اچھی طرح سے دھو لیں۔ ایک اور بہت ایفیکٹو اور کرامت طریقہ کہ آپ بیبی شیمپو استعمال کر سکتے ہیں۔ نیزل رینس کے لیے آپ بیبی شیمپو یوز کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ ریگولر شیمپو استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ اس میں بہت زیادہ کیمیکل استعمال کی گئی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے ناک کے اندر اریٹیشن پیدا ہو سکتی ہے اور انفلیمیشن یعنی سوزش کی وجہ بھی بن سکتی ہے۔ اس میں آپ 4 کپ پانی میں 2 ٹی اسپون بیبی شیمپو استعمال کر لیں اور اس نیم گرم پانی سے اپنے ناک کو دن میں 3 سے 4 مرتبہ اچھی طرح سے رینس کر لیں، دھو لیں، اور یہ سائنسز میں جمع ہوئے ریشے کو مکمل طور پر ڈائلوٹ کر دے گا، اسی ریشے کو مکمل لوز کر دے گا۔ اور اگر آپ ان دونوں کا کمبینیشن کر لیں یعنی مکس کر لیں سالٹ والے واٹر کو اور بیبی شیمپو کو، تو یہ بہت زیادہ افیکٹو ہو جائے گا اور اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے بہت مددگار ثابت ہو۔ اس کے علاوہ آیوڈین کا استعمال آپ کر سکتے ہیں، یعنی آیوڈین کا ایک حصہ آپ لے لیں اور پانی یعنی 50-50 دونوں آپ کر لیں اور واٹر میں اس کو ڈائلوٹ کر لیں اور کاٹن برڈز کے ذریعے اپنے نتنوں میں اچھی طرح سے لگائیں۔ آیوڈین جو ہے یہ ایک بہت اچھا اینٹی مائکروبیل ایجنٹ ہے، یہ مکمل جراثیم کش ہے اور اس کو پانی کے ساتھ مکس کرنا اس لیے ضروری ہے تاکہ یہ اندر اریٹیشن پیدا نہ کرے اور جلن نہیں کرتا، اور جو باقی مکسچر بچ جائے اس سے آپ اچھی طرح غرارے یعنی گارگل کر لیں، یعنی ہر 12 گھنٹے کے بعد اچھی طرح آپ گارگل کر لیں۔ 30 سیکنڈ تک آپ گلے کے اندر پچھلی سائڈ تک یہ پانی آپ رہنے دیں اور پھر آپ تھوک دیں۔ یہ طریقہ بہت ہی ایفیکٹو طریقہ ہے اور یہ طریقہ اپلائی کرنے کے بعد آپ بہت زیادہ اچھا محسوس کریں گے۔ اس کے علاوہ ماحولیاتی آلودگی بھی گلے کا ریشہ پیدا کرنے کا ایک سبب بن سکتا ہے اور اس سے بچنے کے لیے اپنے امیون سسٹم کو آپ نے مضبوط کرنا ہوگا، اور امیون سسٹم کو بہترین کرنے کے لیے جو طریقہ ہے وہ ہے فاسٹنگ، پرولانگ فاسٹنگ، یعنی آپ روزہ رکھیں، اس سے آپ کا امیون سسٹم مضبوط ہوگا۔ خود کو آپ بھوکا رکھیں۔ اس کے علاوہ فوڈ الرجی کی وجہ سے بھی ریشہ آپ کے گلے میں آ سکتا ہے، اور اس میں جو کامن فوڈ الرجی ہے وہ ہے ڈیری پروڈکٹس یعنی دودھ، ملائی، لسی، ان چیزوں سے آپ بچیں۔ اس کے علاوہ چینی یعنی شوگر سے بچیں کیونکہ یہ بہت زیادہ انفلیمیشن کا باعث بن سکتی ہے۔ چینی ہارٹ اٹیک کی وجہ بھی بن سکتی ہے۔ لہسن کو آپ اپنی خوراک میں لازمی شامل کریں، کچا لہسن آپ کھانے کے ساتھ کھائیں، یہ ایک اچھا اینٹی مائکروبیل ایجنٹ ہے جو آپ کے امیون سسٹم کو بہت زیادہ سٹرونگ کرتا ہے۔ اب آپ کو یہ جاننا ہے کہ یہ ریشہ کہاں سے آتا ہے، کیا معدہ اس کی وجہ ہے، کیا یہ ناک سے ٹپک رہا ہے یا یہ حلق کی طرف سے آ رہا ہے، تو یہی اس ویڈیو کا مقصد ہے۔ چینل پہ آنے کا بہت بہت شکریہ، اپنے صحت کا بہت بہت خیال